فاكار میں عباس علی علم فاس ہے میرے میں علم دار جریف قضا ڈرتی ہے جس سے میں وہ کہے جریف وہی جاہو حشم ہے ولی ابن ولی میرے سامنے نو لاکھ کی اوقات بھلا کا اگر جاؤں تو لے جاؤں میں ایک مشک میں دریا میرے ہاتھ میں دیکھو نہ کوئی تیر نہ تلوار خبردار مجھے کہتے ہیں عباس اگر جیس میں آؤں تو ایک حشر اٹھاؤں فلک سرتی پلاؤں تمہیں آج بتاؤں مجھے کہتے ہیں عباس ابھی خوف ہوتا ہی ہوا روک لو ساری میری سر پہ ہے کاری قضا ہوں میں تمہاری مجھے کہتے ہیں افواس جہد سلدی فرد جستا علی لن غزب غلو صلب غلغل آفاق و آلی نسب غلو سکب تیغ شرر فرد شب لنزی چفا دیب بر بیرا شرار چٹی پوچھا علم کا یتب فلسفی آتا یا ابل فضل وفادا اوزر چشمی اسرار اچھ پوکتی گوھر با بیر دوی زمن کش دن لشکری خونخار و جفاکار و ستمکار منم حضرت عباس منم صاحب سولا منم شیر شجاع منم مادن غیر منم منبعی اسمت منم حضرت عباس منم مهر نبوت منم باب چرامت منم فن و فضاحت و بلاغت و چرامت منم حضرت عباس شیرین حرکتی مچزر حملتی صدا برسل وزی تو تفشت فلتی منم حضرت عباس انا پیل فرازی سوین زردی بناتی دیدی کل بیزی ایسوم تو تفسینا و وسواس منم حضرت عباس بلم دار دلاوز سپاه دار مصفز کمر بستی های وزر خام خصف اول فضل هنر وفادار حسین بیوک فنسا بیورد سپاه دار حسین بزا شیر جنی بزا خهر جلی قضا خهنه لگی حجه خهر سبی سوه نهر گیا علم گار دیا جو مشکی زبرا سوه خیمه چلا پہ کھڑی بانی سکینہ کی صدا تھی چلے آؤ چچا جان بھتیجی ہے یہ پیاسی ادھر تیر لگا مشک پہ اور بہ گیا پانی کٹے غازی کی شانے علم دانتوں سے تھامے گرا گھوڑے سے عباس علمدار زمین پر لگا آنکھ میں ایک تیر لگا گرز جبیں پر سکینہ سے ہوں شرمندہ یہی کہتا تھا جرار چچا تیرا ہے غمخوار مجھے کہتے ہیں عباس سکینہ و زمن درد غبر علی عبایا شگردی حمیت خالی یغم خیمہ ذرایا گتر قبل کا اللہ غنی سنتی سمایا دل مجد دعایا عد فرض خدایا یواد اخدریا یا نایترت تا سولا گلشن زہرا ادام شری برپا سارا لشکر گوگا دونا کانی لسارا آیا زمرہ یہ نسناس منم حضرت عباس ہوا قتل جو صفا کمر سام کے مولا بڑھے جانب دریا لبوں پر تھا یہ نوحا کہاں ہوں میرے عباس شہدی
کہہ نہ نہیں کوئی سہارا کہاں ہے تیرا نظر کچھ نہیں آتا کہاں سر زہر کا جو لاش علمگار پہ پہنچا لہو صاف کیا غازی کی آنکھوں سے تو بولا ہمیں بھائی کہو ہوگا یہ حسن تمہارا سنا مظہر فرمان شہیدی کا جو فرمان کہا بھائی کو بھائی تو وہ جرار پکار میرے لاش کو خیمے میں نہ لے جانا خدا رہا سکینہ ہے میری تشنہ دہن سید ابرار یہاں میں ہوں دل افگار مجھے کہتے ہیں عباس